فتح خيبر علي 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 نفس پیمبر علي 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 ساقی کوثر علي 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 نبیوں کا یاور علي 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 ولیوں کا رہبر علي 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 ہر منبر علی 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 سر تلاوت علی علی میرا قول و مقدر علی علی صحیفہ فلک ہائے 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 وظیفہ ملک ہائے دار ہائے ہائے عرش اولی طلب ہائے دار ہائے دار شہنشاہ نجاب ہائے دار ہائے دار طیبہ شرف صدا ہے ہر طرف مولا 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 مولا